रावलपिंडी के इलाका राहत कॉलोनी में मौजूद हैं, जो कि थाना रेस कोर्स की हदूद बनते हैं। और मेरे दाएं जानिब आपको एक इलेक्ट्रिक पोल यानी बिजली का खंबा नजर आ रहा है। इस खंबे के साथ बिल्कुल इस जगह पर एक शख्स को बांधा गया, उस पर तशद्दुद किया गया, उसको निशाने इबरत बनाया गया और ये रजिस्टर करवाया गया पूरे इलाके में। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर चल रहा है कि हमसा कोई है तो सामने आए। इक़्तिदार भी है, ताकत भी है, सरकार का दिया हुआ मनसब भी है और आपकी टैक्स मनी से तनख्वाह भी लेते हैं। तो चौधरी और कौन होता है? ये तो चौधरी होते हैं। तो फिर बताया गया कि जनाब ताकत है और ताकत दिखाएंगे। मसला क्या है? इशू इज कि ये सामने गली में ऊपर इसका घर था, रिहाइश थी, वहां से इस शख्स को घसीट कर लाया गया, मारा गया पहले ऊपर, फिर उसको सीढ़ियों से धक्का दिया गया। ये आप सामने देखें, बेबहा तशद्दुद, बेइंतहा तशद्दुद, इंसानियत से लाताल्लुकी इख्तियार करते हुए हैवानियत अपनाने के बाद तशद्दुद किया गया। बताया गया कि जानवर भी क्या जानवर होते होंगे, हमसा कोई जानवर है तो सामने आए। फिर उसको यहां लाकर बांधा गया। फिर उसके बाद कुछ लोग तरले करते रहे, अरे यार जांदी कर तेरा खुदा दन ए दाढ़ी नु हाथ ला रहे हैं। और कुछ लोग वहां से काम छोड़कर आए, कुछ लोग उस घर से आए, कुछ लोग इधर से, कुछ इधर से निकले और सब ने, और बहुत सारे लोग बचाने वाले भी थे। लेकिन इवेंचुअली हुआ ये कि वो शख्स की जान बच गई है। अब इसका एक बैकग्राउंडर है, थोड़ा सा पैन करूंगा। मैं हर उस शख्स से जो ये समझता है कि इस मुआशरे का मंशियात और ड्रग्स ने बिगाड़ा कुछ नहीं है, मैं आज का प्रोग्राम उसके लिए कर रहा हूँ। और मैं दुआ अल्लाह से कर रहा हूँ कि या अल्लाह, ये जिनके हाथ में इख्तियार, मनसब और ताकत है, इनको हदायत अता फरमा। और अगर हदायत इनके नसीब में नहीं है तो उस लम्हा जब ये ताकत में है, इनके घरों से दिखा इन्हें। होता क्या है जी कि ये जगह दो बच्चियां यहां से वॉक करते हुए जा रही हैं, उनको नहीं पता था कि उनके साथ अभी क्या होगा। वो बड़ा कंफर्टेबली यहां से मूव कर रही हैं, चलती जा रही हैं, अटकेलियां कर रही हैं जैसे मासूम बच्चियां करती हैं। वो तकरीबन इस चौक में पहुंचती हैं, उनको यहां पर कोई अंदाजा नहीं था। ये ऊपर सीसीटीवीज लगे हुए, ये भी लगा हुआ है, वो भी लगा हुआ है। गालिबन उस कैमरे की फुटेज है ये जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर चल रही है। बच्चियां अपनी मस्ती में, देवर क्वाइट कॉन्फिडेंट कि वो अपने घर में हैं, उनको क्या प्रॉब्लम है, कोई मसला ही नहीं है। जब बच्चियां यहां पहुंचती हैं, इस जगह पर एग्जैक्टली इस मकाम पर जहां मैं खड़ा हूं, इन द मीनवाइल एक शख्स पीछे से दौड़ता हुआ आता है। वो एक बच्ची को यहां बालों से पकड़ लेता है और दूसरी बच्ची को पकड़ने की कोशिश करता है। ये दरवाजा खुला होता है, ये वाला। वो बच्ची घर में घुस जाती है, वो बच्ची को अंदर पीछे घर में चला जाता है। एक बच्ची को बालों से पकड़ा हुआ है, दूसरी बच्ची को वो अंदर से बरामद करके लाता है और दोनों बच्चियों को लाकर इस जगह पर बिल्कुल एग्जैक्टली स्पॉट पर वो अपने कब्जे में कर लेता है। अहलियाने इलाका इकट्ठे होते हैं, बच्चियों की जान छुड़वाते हैं। और उस शख्स का मौक़िफ़ क्या है कि ये सांप हैं, ये सांप हैं। उसके बाद क्या हुआ वो भी आपको दिखाएंगे। एक अम्मा जी यहाँ खड़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपसे बात कर सकता हूँ? बेशक करें। आपकी सेहत अच्छी है? अल्लाह का शुक्र। ये आप लोगों ने देखा यहाँ पर जो जो कुछ हुआ है? बिल्कुल, हमने छड़ाया भी है बच्चियों को, हम नहीं उनको, क्योंकि हमारा घर था तो मैं इधर साथ बैठी हुई थी। ये बंदे ने क्यों आकर बच्चियों को पकड़ा? क्या कहता है, सांप है? ये कहता है कि पता नहीं, हमने बस यही देखा कि नशे की हालत में था। हाँ। उधर से भागता आया। जब ये हमारे बोरन वाले काम कर रहे थे, हाँ। हमें चीखों की आवाज आई, बच्चियों की इतनी सख्त चीखों की आवाज आई है ना, हाँ। कि अल्लाह जाने के अभी भी कानों से नहीं निकल रही। जब हम पहुंचे हैं, मेरी बच्ची थी, मैं, हम सारे पहुंचे हैं,
وہ اس ٹائم اس اندر سے دونوں ہاتھوں سے وہ گیٹ کھلا ایک بچی کو اس ہاتھ سے اور ایک بچی کو اس ہاتھ سے ایک تو بھاگ کے بھائی اپنی جان بچائی ہے وہ اندر جو دروازہ کھلا ملا وہ بھاگتا آیا دوسری کو بھی بالوں سے پکڑ کے تو اندر ہی لے گیا وہ یہ بورن والا کہہ رہا تھا وہ میں نے نہیں دیکھا جب میں نکلی ہوں نا تو انہوں نے چڑھایا نہیں چھوٹا دونوں ہاتھوں سے بچیوں کو ایسے کھینچ کے نا کسیٹا نا ایک کو وہ بورن والے بچی کا ایسے چوک پکڑی ہوئی تھی وہ پھر ہم نے بھی چڑھائی کہتا نہیں یہ چھوڑ دو میرے نزدیک کوئی نہ آئے یہ مجوج ہیں اچھا میری اپنی بچی ہیں اچھا ہم تھوڑے سے اس میں بھی پڑ گئے تھے شاید اس کی اپنی بچی ہیں باپ ہے نہیں بھتیجی ہیں ایسے ہمیں شک پڑ گیا پھر بھی جو کیا نام ہے ادھر سے خالد صاحب نکلے ہیں جب بڑی بچی جو اس کی ہے وہ کونے میں لے کے آئے ٹریفک پولیس والے ہیں نہیں اچھا یہ سامنے رہتے ہیں اچھا یہ جن کے کیمرے لگے جی جن کے کیمرے انہوں نے کوئی پہچان لیا اپنی بیوی نے کہا جا خالد صاحب کہ وہ بچیوں کو چھڑاؤ وہ اندر ہی سے ڈنڈا لے کے آیا خود تیاری کے ساتھ آیا اور اس نے یوں ہاتھوں میں مارا نا سوٹیاں وہ ان کی ویڈیو جو بنی ہوئی ہیں کیمرے بننے ہوئے اس نے مارا ہے تو تب بچی کو انہوں نے چھوڑا ہے پھر اس طرح بھاگتا گیا ایسے بھاگ کے اپنے ادھر دوسری گلی میں پچھلی گلی میں اس نے بیٹھک کرائے میں لی ہوئی تھی وہ اس نے نیچے سے کنڈی لگائی ہے انٹری کی پھر اوپر کمرے کی لگائی ہے پھر باتھ کی لگائی ہے ظاہر اس کا باپ تھا ان کا خون کھولا ہے ان کو تکلیف ہوئی ہے ظاہر انہوں نے مارا پیٹا میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں وہ ان کا حق بنتا ہے عذاب نہیں بنتا ماں جی میں آپ کے بچوں کی طرح ہوں نا جی بالکل میں نے پہلی بات شروع یہاں سے کی ہے جو غلطی جو ظلم اس نے کی ہے ظلم بہت میں آپ کو ایک چیز بتاؤں نشے کی وجہ سے وہ اس وقت ذہنی طور پر معاف ہے مسئلہ یہ ہمیں پولیس کو بلانا چاہیے جی پولیس کو بلایا انہوں نے ہمیں مارنے کی بجائے مر جاتا پھر کھمبے کے ساتھ باندھنا بالکل کھمبے کے ساتھ اتنا بھی کسی نے نہیں مارا ہے بھائی مارا ہے زہر ہے ماری اس سے دشمنی نہیں جس نے کیا ہے نہ ہم اس کے دانے کھاتے ہیں نہ اس کے ہم جو بات آپ سے بتائی ہے وہ اللہ کی غذا کے سچ بتایا اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے سچ بتایا ہے کوئی ڈرنے کی بات ہی نہیں ہمیں جو اللہ کے یہاں بھی ہم نے جواب دینا ہے آج ہم کسی کی بچی کے لیے آواز اٹھائیں گے نا بولیں گے نا تو کل ہماری بھی بیٹیاں سیف رہے گی اللہ ان کے بھی حفاظت کرے گا ہمارے بچے اتنے ڈر گئے ہیں کہ وہ ٹیوشن نہیں جا رہے ہیں نہیں جاتے میرے بچے کیا نام ہے آگے پیچھے چھوڑنے جاتی ہوں یہ پاس ہی ساتھ ہی گھر ہے پورے محلے کے بچے سہم گئے نہیں ہے اسکول وہ کہتے ہیں ہمیں ڈر لگتا وہ پکڑ لے گا اس کو پکڑا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں جی کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ہمارے علاقے میں I belongs to کاڑا تو گورنمنٹ کالونی میں ایک شخص ہوا کرتا تھا جو کہ ذہنی مریض تھا اور اس کو چھیما چھیما کہہ کر بلاتے تھے لٹرلی آپ کو بتاؤں کہ ہمیں گھر سے نکلتے ہوئے گھر کے بالکل سامنے کرکٹ گراؤنڈ تھا سامنے کرکٹ کھیلنے جانے کے لیے ہمیں اس خطرے کا شکار رہتا تھا کہ چھیما نہ آ جائے ہم چھوٹے تھے اور اگر کوئی اس کا دور سے آتے ہوئے سر دیکھ لیتا تھا تو پہلا کام یہ ہوتا تھا کہ 4-6 لڑکے اکٹھے جڑ کر کھڑے ہو جاتے تھے یہ بچوں کے خوف ریئلسٹک ہیں یہ سچ ہے اب جی یہاں سے آگے چلتے ہیں کہ اس گھر میں جو ایپیسوڈ ہوئی اس کے بعد کیا معاملہ ہوا ہے جی اس کے بعد یہ بالکل پچھلی گلی میں اس وقت آپ کی سکرین پر نظر آ رہا ہے وہ گھر جہاں پر وہ جا کر جو اس کی اپنی رہائش تھی اوپر اس نے فرسٹ فلور جو ہے وہ رینٹ پر لے رکھا تھا اور فیملی ظاہر ہے میں اس وجہ سے کہتا ہوں کہ یہ نشہ جو ہے نا یہ بہت بڑی بدبختی ہے اللہ کسی کو اس کے قریب بھی نہ بھٹکنے دے پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید 2018 سے میں ڈرگ کے خلاف لڑ رہا ہوں ڈرگ بزنس کے خلاف لیکن ہمیں ہمیشہ یہی بات کی جاتی کہ تینوں کی بھائی میرا معاشرہ جل رہا ہے یہ جو دھواں اٹھتا آپ کو اس وقت نظر آ رہا ہے اور یہ عرفان کی صورت میں آپ کو یہ دھواں کے علاوہ نظر آ رہے ہیں یہ ایک انڈیویجول نہیں ہے یہ ہزاروں لوگ ہیں لاکھوں لوگ ہیں ہزاروں خاندان سفررز ہیں لیکن ہمیں راکھ بننے سے پہلے بچے کچھ معاملات کو بچا لینا چاہیے عرفان کو اس نے غلط کیا اس کو نہیں کرنا چاہیے اس وقت سکرین پر دیکھیں ذہنی امراض اور منشیات کا عادی
عرفان گلی میں جا رہے ہیں, سامنے دو بچیاں گئی ہیں, یہ دیکھیں یہ دو بچیاں آپ کی سکرین سے گزر رہی ہیں,